अस्सलाम वालेकुम। मैं ये 15-20 मिनट की वीडियो, इस वीडियो में आपको सब कुछ दिखाऊंगा। आप उस वीडियो में देखें कि कौन किसकी मदद करता है। फिलहाल मदद करने वाले मेरे अल्लाह ताला के साथ है। अल्लाह ताला के साथ के अलावा कोई किसी की मदद नहीं कर सकता। तो ये हमको और हमारे भाइयों को हिदायत अता फरमाए, क्योंकि लॉकडाउन आया था। लॉकडाउन में किसने किसकी मदद करी थी सिवाय मेरे अल्लाह ताला के साथ के। 1 साल घर में बैठा रहा था, किसने खिलाया? मेरे अल्लाह ताला ने पूछाया, कर दी किसी ने मदद? पिछले साल कराची में दबा के बारिश हुई थी, पूरा कराची डूब गया था। आया कोई मदद करने के लिए? बारिश रोक दी किसी ने? यार मेरा अल्लाह रोकता है बारिश को, ठीक है? कुछ अकल करो, कुछ शुरू करो। अंधेरी रात है, पहाड़ है, खौफनाक काले पहाड़ है, पहाड़ पे पत्थर है, पत्थर के अंदर एक चूंटी है। चूंटी को भी वो खिला कौन रहा है? वो किससे मदद मांग रहा है? वो मुझसे मदद मांग रहा है? नौजुबिल्लाह, अल्लाह माफ करे। वो अल्लाह ताला से मदद मांग रहा है। तो अल्लाह देता है, जो कोई जिंदा है आप उससे मांगते हैं वो अलग बात है। कोई मर गया, बेचारा चला गया, वो कहाँ से किसी की मदद करेगा? आप ये वीडियो देखें, इस वीडियो में आपको सारी सच्चाई नजर आ जाएगी इंशाअल्लाह। जब भी कोई मुसलमान कुरान और अल्लाह की सुन्नत को छोड़ दे तो अल्लाह ने ये फ़ैसला कर दिया है कि वो सारी ज़िंदगी गुमराही और शिर्क के अंदर मुब्तला रहेगा, इसे कभी भी हिदायत नहीं मिलनी। और ये वादा अल्लाह के रसूल ने अपनी वफ़ात से पहले उम्मत को किया था, जिसका मफ़हूम है कि ए लोगो, अल्लाह की किताब को मेरे बाद मजबूती से पकड़ कर रखना। अल्लाह की किताब अल्लाह की रस्सी है, जो भी शख्स इसको मजबूती से पकड़ेगा कभी भी गुमराह नहीं होगा, और जो भी इसको छोड़ देगा वो गुमराही में चला जाएगा। बेशक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच ही फरमाया था। अहले सुन्नत फ़िरका के नाम पर जितना शिर्क, गुमराही और बिदात इलियास कादरी साहब ने फैलाई हैं, शायद ही किसी और बड़ी मजहबी शख्सियत ने ये काम किया हो। हद तो यहाँ तक हो गई है कि इनसे मोहब्बत और अकीदत के अंदर इनके मुरीद हर वो काम कर रहे हैं जो इससे पहले सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सहाबा कराम किया करते थे। आप ये समझ लें कि इनके नए गौसे आज़म तैयार हो रहे हैं, या फिर इनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में खड़ा किया जा रहा है। मिसाल के तौर पर पहले ईद मिलादुन नबी की जो बिदात शुरू की गई, इसके नाम पर बाज़ारों गलियों के अंदर हर साल जो तमाशा लगाया जाता है, गुस्ताखी की जाती है, वो तो एक तरफ, ये बिदत का पौधा एक पूरा दरख्त बन चुका है। जहाँ पर पहले ये लोग ईद मिलादुन नबी, 12 रबीउल अव्वल या फिर रसूलुल्लाह की आमद के नारे लगाया करते थे, अब इलियास कादरी साहब के लिए सेम वही नारे लगाए जा रहे हैं। इनकी पैदाइश के लिए सेम वही नारे लगाए जा रहे हैं जो कि इससे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर लगाए जाते थे। अगर आपको यकीन ना आए तो ये वीडियो देख लें। सरदार की आमद मरहबा, सालार की आमद मरहबा, सालार की आमद मरहबा, मंठार की आमद मरहबा, मंठार की आमद मरहबा, मेरे पीर की आमद मरहबा, मेरे पीर की आमद मरहबा, अत्तार की आमद मरहबा, अत्तार की आमद मरहबा, अत्तार की आमद मरहबा, अत्तार की आमद मरहबा, मुर्शिद की आमद मरहबा, मुर्शिद की आमद मरहबा, रहबर की आमद मरहबा। 26वीं शरीफ आ गई। मदनी चैनल जो कि लोगों की ज़कात और सदकात से चलता है, अरबों रुपया इस पर हर महीने खर्च होता है और इसका मकसद दीन इस्लाम की तबलीग था। लेकिन यहाँ पर सुबह से लेकर शाम तक आपको इलियास कादरी साहब के मौज़ात, इनकी तारीफ़ों और बिदात और पुराने बुजुर्गों के फर्जी किस्से कहानियों के अलावा शायद ही कोई काम की चीज़ सुनने को मिले जिसका दीन इस्लाम और लोगों की ज़िंदगियाँ बदलने से कोई ताल्लुक हो। हैरत की बात तो यह है कि इलियास कादरी साहब इस सब को सुनकर ना किसी को रोकते हैं ना टोकते हैं कि मेरी तारीफों के अंदर जमीन और आसमान एक मत करो। मैं कोई वली नहीं हूँ बल्कि आम मुसलमानों में से एक मुसलमान हूँ, जैसा कि मौला अली अलैहिस्सलाम हमेशा फरमाया करते थे। और दुनिया का कोई भी मुसलमान इस चीज़ से डिनाई नहीं कर सकता कि बेशक मौला अली एक सच्चे वलीउल्लाह थे। कौन शख्स अल्लाह का वली है और कौन आम मुसलमान, ये फैसला अल्लाह ने करना होता है, क्योंकि वो शख्स दीन की ऐसी खिदमत करता है कि अल्लाह ताला लोगों के दिलों को इसकी तरफ मोड़ देता है। अगर आप ये समझते हैं कि इलियास कादरी भी तो दीन इस्लाम की खिदमत ही कर रहे हैं और इसे दुनिया के अंदर फैला रहे हैं, तो आप गलत हैं। वो दरअसल अपने बरेलवी फ़िरका, कादरी फ़िरका और अहले सुन्नत फ़िरका को फैला रहे हैं, ना कि दीन इस्लाम को। और फ़िरका वारियत दीन इस्लाम के अंदर हराम है और इस पीरी मुरीदी का भी इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपने सहाबा को मुरीद किया या फिर खुलफाए राशिदीन ने इनको कभी मुरीद किया? ये कौन सी दीन इस्लाम की खिदमत हैं जिसके अंदर शिर्क को, गैरुल्लाह से मदद को ये कहकर जायज़ कर दिया गया है कि इंसान दुनिया के अंदर भी तो अम्मी से रोटी मांगता है, पुलिस से भी मदद मांगता है, तो क्या दुनिया के अंदर ये मदद मांगना भी शिर्क है? क्योंकि इस लिहाज से तो वो भी गैरुल्लाह है। तो यही मदद हम अपने मर चुके बुजुर्गों से क्यों नहीं मांग सकते? ये शिर्क कैसे हो गया? माँ से मदद मांगो, बाप से मदद मांगो, स्कूटर चोरी हो जाए तो पुलिस वाले से मदद मांगो,
غوث پاک سے مدد مانگو, ولی سے مدد مانگو, تو ایمان ہی چلا گیا. کیسی عجیب یار مت ماری گئی سچی. پہلی بات کہ جو بزرگ مر چکے ہیں ان کی گارنٹی کس نے دی ہے کہ وہ واقعی اللہ کے ولی تھے؟ اور دوسری بات کہ وہ مر چکے ہیں لیکن آپ کی ماں ابھی زندہ ہے. اگر وہ شخص واقعی ولی ہو اور زندہ بھی ہو تو آپ اس سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کے لیے کہیں تو یہ شرک نہیں ہوگا, لیکن مرنے کے بعد اللہ کے سوا کوئی مدد نہیں کر سکتا. قیامت کے دن یہی بزرگ ان لوگوں سے لا تعلقی کا اعلان کریں گے, جیسا کہ اللہ پاک قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے, تم اللہ کو ایسی چیز بتاتے ہو جس کا وجود اسے نہ آسمانوں میں معلوم ہوتا ہے اور نہ زمین میں. وہ پاک ہے اور اس کے شان ان کے شرک کرنے سے بہت بلند ہے. اور یہ کم عقل لوگ یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ ہم جن کے مرید ہیں وہ ہمارا ہاتھ پکڑ کر ہمیں جنت میں لے کر جائیں گے. الحمدللہ میرا ایک اعتقاد ہے کہ وہ گھبراہٹ والی گھڑی جب یہ سگیا تار پل سے رات پر کھڑا ہوگا, قدم اٹھانے کی ضرورت نہیں ہوگی. میرے رسول پاک کی بارگاہ میں میرے پیر حاضر ہو کر عرض کریں گے, یا رسول اللہ میرے اس غلام کو بھی سلامتی سے پل پار. پہلے وہ بزرگ تو ثابت کریں کہ وہ جنتی ہیں. جتنے کانفیڈنس سے یہ کہتے ہیں کہ آئیے اللہ تعالیٰ سے جنتی ہونے کی سند یا سرٹیفکیٹ لے کر آئے ہیں. قیامت کے دن اللہ کے رسول کے سوا کسی اور پیغمبر کی بھی یہ جرت نہیں ہوگی کہ وہ اللہ تعالیٰ سے سفارش کر سکے, تو یہ لوگ کس کھیت کی مولی ہیں؟ الیاس قادری صاحب کی کیا جرت ہے کہ وہ پل صراط پر کھڑے ہوں جہاں پر صرف اللہ کے رسول دوسری طرف موجود ہوں گے اور امت کو وہاں سے گزرتا ہوا دیکھیں گے. یہ اسلام کی کون سی خدمت ہے کہ پیٹرول میں برکت کے لیے سورہ کوثر پڑھ کر ٹینکی پر دم کریں؟ پیٹرول میں برکت کا روحانی علاج سورۃ الکوثر 7 بار پڑھ کر پیٹرول کی ٹنکی پر دم کر دیں, انشاءاللہ پیٹرول میں برکت ہوگی. داڑھ میں درد ہو تو 4 کمائیں 32 کھائیں کا وظیفہ کریں. جیسے داڑھ کا درد ہے کسی کے تو اس کی داڑھ کو پکڑ کے یہ کہیں 4 کمائیں 32 کھائیں, واسطے قطب عالم کے ایک کو چھوڑ ایک نہ جائے. پھر واسطے قطب عالم کے یہ بزرگ کی طرف نسبت ہے. جسم میں کہیں پر بھی درد ہو تو دادا صاحب کی گھوڑی کا وظیفہ کریں. جگہ پر ہاتھ رکھ دیں اور پڑھیں دادا صاحب کی گھوڑی. دیکھو بزرگ ہوں گے تو ان کی طرف یہ منسوب ہوگا. دادا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات, فلاں کا درد, فلاں کی جگہ نام لیں, فلاں کا درد فلاں جگہ کا. مثلا زید کا درد سر کا جائے, سر پہ آپ دم کرنا چاہتے ہیں تو یوں کہیں دادا صاحب کی گھوڑی وہی اندھیری رات, زید کا درد سر کا جائے, یہی لگی میری آس. نیند نہ آتی ہو تو الو کی آنکھ نکال کر پہن لیں. میں نے اس کے بارے میں یہ پڑھا تھا کہ یہ جب سوتا ہے تو ایک آنکھ بند کرتا ہے, دوسری آنکھ بند نہیں کرتا. اس لیے اگر کسی کو نیند نہ آتی ہو اس کو ذبح کر کے اس کی وہ آنکھ جو بند ہوتی ہے نا یہ پہن لے, اس کا پیر وغیرہ میں لپیٹ کے پہن لے گا تو اس کو نیند آ جائے گی. آنکھ سے نکلنے والا پانی یا پھر آنسو ناپاک ہوتا ہے, اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. آنکھ سے جو پانی نکلتا ہے کیا وہ ناپاک ہوتا ہے؟ ناپاک ہوتا ہے, وضو بھی ٹوٹ جاتا ہے. لیٹ کر کنگا کرنے سے کرف چڑھتا ہے. کھڑا ہو کر داڑھی میں کنگا کرے گا اس پر قرض چڑھے گا, اور بیٹھ کر کرے گا اس سے قرض اترے گا. غیر مسلم ان لوگوں کو دیکھ کر اور اسی کو دین سمجھ کر اسلام کا مذاق اڑاتے ہیں, اور یہ لوگ اپنے دین کا مذاق بنواتے ہیں, اس کی تبلیغ نہیں کرتے. جب یہ لوگ خود بیمار ہوتے ہوں گے تو کیا خود بھی یہ وظیفے کرتے ہوں گے, دربار پر جاتے ہوں گے یا پھر سیدھا ڈاکٹر کے پاس؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر یہ فیصلہ سنا دیا ہے کہ اے انسانوں مجھے سے دعا مانگنی ہے اور مدد بھی مجھے سے مانگنی ہے. اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اس کے بعد بھی اگر کوئی شخص درباروں پر جا کر سجدے کرے, وہاں پر جا کر دفن بزرگوں سے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دعائیں مانگے, تو ایسا شخص ہمیشہ کے لیے اسی طرح سے پوری زندگی گمراہی کے اندر بھٹکتا رہے گا, اور یہ اس کی دنیا کے اندر سزا ہے, اور اس کے علاوہ آخرت کا ہمیشہ کا عذاب الگ ہے. کفار مکہ بھی مشرک تھے, اور جب ان لوگوں سے کہا جاتا کہ اللہ کا کوئی شریک نہیں, اس کے مقابلے میں ان بتوں کو شریک مت کرو, تو یہ کہا کرتے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں دراصل ہمارے سفارشی ہیں. ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو ایسی بات بتاتے ہیں جس کا اس کو بھی علم نہیں. یعنی تم لوگ اللہ کو یہ بتا رہے ہو کہ میں نے یہ لوگ خود تک پہنچنے کے لیے تمہارے لیے مقرر کیے ہیں. سورہ الاعقاف آیت 5 کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ اس شخص سے بڑھ کر گمراہ کون ہو سکتا ہے جو کہ ایسوں کو پکارے جو کہ قیامت تک اس کا جواب نہ دے سکیں اور ان کو ان کے پکارنے کی خبر ہی نہ ہو. اب ذرا کان کھول کر سنیں کہ یہ مدد آخر کس سے مانگی جا رہی ہے. اعلان میں بول رہا ہوں, جہاں تک میری آواز پہنچ رہی یا یوٹیوب کے ذریعے جہاں تک لوگ سنتے ہیں وہ سن لیں. ہم شاہ عالم کے مزار پر, قطب عالم کے مزار پر, غریب نواز کے آستانے پر, غوث پاک کے آستانے پر جاتے ہیں, جا کر مانگتے ہم اللہ ہی سے ہیں. میرا بگڑا وقت سنوار دو, میرے بگڑا وقت سنوار دو, میرے خواجہ مجھ کو نواز دو, میرے
خواجہ مجھ کو نواز دو. پیدا ہونے سے پہلے 9 مہینے پیٹ کے اندر حفاظت اللہ تعالیٰ کرے، اور پیدا ہونے کے بعد بابا جی کے تعویذ اور یہ مزار، یہ اس رب کے حق پر کتنا بڑا ڈاکہ ہے. اتنا بڑا ڈاکہ کہ ان قبروں میں موجود لوگوں کا کلمہ تک پڑھ رہے ہیں. استغفر اللہ. آپ خود سن لیں. اس امت کے لیے اللہ کے رسول نے راتوں کو رو رو کر، پتھر کھا کھا کر، بھوک پیاس کاٹ کر، اپنی اولاد کو قربان کر کر دین ان لوگوں تک پہنچایا. اللہ کی لعنت تو ایسے دین کے دشمنوں پر. آج ان لوگوں نے اپنے بزرگوں کی نماز تک جاری کر دی ہے. اس سے بڑھ کر شرک کیا ہوگا؟ یہ سوال ہے کہ مجھ سے کسی نے کہا ہے کہ الیاس قادری صاحب نے دین میں اضافہ کیا. میں نے کہا کیا؟ بولا تم لوگ 11ویں شریف پڑھاتے ہو. میں نے کہا وہ بولا کہ انہوں نے کوئی نماز غوثیہ کوئی نکالی ہے. بولا دین میں اضافہ کیا ہے. میں نے کہا مجھے اس کا معلومات نہیں ہے, میں پوچھ لیتا ہوں. تو میں ابھی لائیو پروگرام دیکھا, میں نے کہا شاید مجھے کوئی جواب مل جائے اس کا. اللہ اکبر, ہم نے دین میں اضافہ کیا جبکہ قرآن اعلان کر چکا ان الدین عند اللہ الاسلام, بے شک اللہ کے یہاں اسلام ہی دین ہے. تو جو اسلام قرآن نے ہم کو دیا, جو اللہ کے رسول نے ہم کو اسلام دیا, ہم اسی کے ماننے والے. ایک بال برابر بھی ہم آگے پیچھے نہیں ہوتے اس سے. تو نماز غوثیہ کسی نے بھی نہیں نکالی. وہ بزرگوں سے ایک نماز پڑھی جاتی ہے, وہ نماز اللہ کے لیے ہی پڑھی جاتی ہے, ایک نفل ہے. جیسے صلاۃ و تسبیح پڑھتے ہیں, اشراق چاش وغیرہ پڑھتے ہیں, تو نفل ہے نا. تو یہ بزرگوں سے ایک نفل چلے ہیں, اس کا نام نماز غوثیہ ہے. اچھا تب تو ٹھیک ہے. نماز غوثیہ خود حضرت نے تعلیم فرمائی ہے. بس یہ سن لو, کل کا دن ہے. ویسے تو آپ روز پڑھ سکتے ہو, لیکن یہ غوث پاک نے ایک نماز سکھائی ہے. پڑھنی اللہ کے لیے, پڑھنی طریقہ غوث پاک کا. فرمایا جو کسی کو جائز حاجت ہو, کسی کی مراد ہو, وہ 2 نفل پڑھے نماز حاجت. اس کا نام ہے نماز غوثیہ. 2 رکعت, ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ. کتنی مرتبہ؟ 2 رکعتیں پڑھنی ہیں. وہی طریقہ نماز کا, صرف 11 مرتبہ قل هو اللہ شریف. جب 2 رکعتیں ہو جائیں تو پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں. کتنی مرتبہ؟ اور بغداد کی طرف 11 قدم چلے. قبلے کے دائیں طرف بغداد. جہاں بھی گھر میں کہیں نماز پڑھو گے, بالکل دائیں طرف, سیدھا آپ کا منہ مکے کی طرف. تھوڑا سا ترچھا کریں گے تو مدینے کی طرف, پورا دائیں طرف جائیں گے تو سمت بھی بتا دی آپ کو. 11 قدم چلے بغداد کی طرف, میرا نام پکارے, یا شیخ سید عبد القادر جیلانی شیئا للہ. اپنی حاجت بیان کرے, مجھے اللہ پر یقین ہے اللہ اس کی حاجت پوری کر دے گا. رسول اللہ کے بعد شیخ عبد القادر جیلانی کے 99 نام تک نکال دیے ہیں. اس پر لکھا ہے سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 99 نام پاک. بھائی عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی 99 نام کہاں سے لائے ان لوگوں نے؟ پہلی بات. دوسری بات کہ ان کی 99 نام کی کیا فضیلت ہو سکتی ہے؟ آج الیاس قادری صاحب زندہ ہیں, لیکن کوئی معجزہ کر کے نہیں دکھا سکتے. نہ پانی پر چل سکتے ہیں, نہ ہوا میں اڑ سکتے ہیں, نہ ڈوبی کشتی دریا سے نکال سکتے ہیں, اور نہ کسی مردے کو زندہ کر سکتے ہیں. لیکن جب یہ فوت ہو جائیں گے تو ان کا بہت بڑا مزار بنے گا. لوگ یہاں پر منتیں مانگنے کے لیے آئیں گے, یہاں پر سجدے کریں گے, ان سے دعائیں مانگیں گے. اس کے بعد ان کی کرامات پر کتابیں لکھی جائیں گی. قبر پرست مولوی اسے ممبروں سے بیان کریں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ یہاں پر دربار پر اکٹھا ہو سکیں, اور یہ دربار کا کاروبار یوں ہی چلتا رہے. یہ صرف کاروبار ہے جس کے لیے یہ ساری کی ساری بدعات اور خرافات مسلمان امت کے اندر پھیلا کر لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے. پتھروں کو چادر چڑھانے والوں, کسی غریب انسان کے تن پہ بھی کپڑے چڑھا دو. قبروں پہ پھولوں کی پتیوں کا بوجھ لادنے والوں, اس سے زیادہ زندہ مستحق ہے اس کے ان غریبوں کا بھی خیال. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت نے ایسی کوئی تعلیم نہیں دی کہ قبر پہ جا کے دانے گرائے جائیں, قبر کے اوپر جا کر دالیں بکھیری جائیں, چنے بکھیرے جائیں, اور پھر اس میں خیر و برکت سمجھ کے کھائی جائے. اور دنیا بھر کے کروڑوں مسلمان اس کی وجہ سے شرک کا شکار ہو چکے ہیں. یہ سارا کا سارا ان پڑھ اور غریب لوگوں سے لوٹ مار کا نیا طریقہ ہے. بس مانیتا ہے کہ جو بھی اپنی پریشانیوں کو یہاں لے کر آتا ہے اور بابا کو سگریٹ چڑھاتا ہے, اس کی مرادیں سگریٹ بابا پوری کر دیتے ہیں. اس مزار کو گورا بابا یا کپتان شاہ بابا بھی کہتے ہیں, پر آخر یہ بابا کون ہے؟
इनको कप्तान साहब बाबा कहते हैं। यहाँ सिगरेट भी है, देसी वाली जैसी इंग्लिश होती है वो भी चढ़ती है। जो भी मुराद मांगो तो पूरी करते हैं। ये खुद घर जाते हैं, घर की समस्या जो होती है तो वो लोग जिन्होंने जिंदगी के अंदर कुरान कभी नहीं पढ़ा और अगर पढ़ा भी है तो इसको बिना समझे। एक गोरे गैर मुस्लिम के लिए ये बात समझना कितना मुश्किल है, ये सीन एक पाकिस्तानी फिल्म के अंदर दिखाया गया है, जरा आप भी देखें। It's in Arabic. I can read Arabic, but I don't understand it. Interesting. You can read a language, but you can't understand it. That's a hell of a job. But it's normal in Pakistan, sir. Majority of the people read it, but they don't understand it. Strange. I mean, why the hell do you learn to read it if you don't want to understand? I don't know, sir. It sounds absurd, but believe me, it's true. ये दरबारों के गद्दी नशीन वो लोग हैं जिनको नमाजें भी माफ हैं। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 नमाजों का तोहफा दिया अल्लाह ताला ने। फर्ज जो नमाजें हैं वो 5 हैं। मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि वो कितनी पढ़ते हैं आप। ठीक है, माशाल्लाह। उसी नमाज के हवाले से बात करता हूँ। नमाज पढ़ने का हुक्म कुरान में कहीं भी नहीं। मैं क्यों पढ़ूं? मैं नहीं पढ़ूंगा नमाज, बिल्कुल नहीं पढ़ूंगा। क्यों पढ़ूं नमाज? इन जालिमों ने दुनिया के अंदर ही दरबारों पर जन्नत के दरवाजे भी बना लिए हैं जिनसे गुजरकर कोई भी शख्स कंफर्म जन्नती हो जाता है। इसके बाद चाहे जिंदगी के अंदर जो मर्जी करता फिरे। इस दरबार के गिर्द 7 चक्कर लगाने हैं, फिर आप दुनिया में ही कन्फर्म हो जाएंगे कि आप जन्नती। आप बिजली दरवाजा दिखाओ जरा। अच्छा, ਇਹ ਬਣਦਾ ਬਣਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਮਰਮਾਂ ਦੇ ਸਨ ਇਹ खुद ब खुद ऊपर चले जाता सी। ये है जन्नती दरवाजा। यहाँ से आप गुजरेंगे, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे गुजरना है। मियाँ जी आए साथ। यहाँ से आपने गुजरना है और गुजर कर इस दरबार के गिर्द 7 चक्कर लगाने हैं, फिर आप दुनिया में ही कन्फर्म हो जाएंगे कि आप जन्नती है। आपको टिकट मिल जाएगा, जन्नती होने का सबूत भी मिल जाएगा। ये सब करके तुझे क्या मिल जाता है? इस तमाम शिर्क की हकीकत एक हिंदू को समझ आ गई है, लेकिन इन कब्र परस्तों को नहीं। जो अल्लाह को माने, जो मोहम्मद साहब को माने, जो कुरान को माने और जो मूर्ति पूजा ना करे, बुत परस्ती ना करे, वो पक्का मुसलमान है। अब आप कहेंगे कि जो अल्लाह को मानेगा, जो कुरान को मानेगा, जो मोहम्मद साहब को मानेगा, तो वो तो हो ही गया मुसलमान। उसमें बुत परस्ती कहां से आ गई? नहीं। बहुत से ऐसे मुसलमान भी हैं जो अल्लाह को मानते हुए, मोहम्मद साहब को मानते हुए, कुरान को मानते हुए भी बुत परस्ती करते हैं, मूर्ति की पूजा करते हैं। आप कहें कैसे करते हैं? कब्र को पूजते हैं। इस्लाम में कब्र पूजा हराम है। इस्लाम में किसी भी व्यक्ति को दफना करके उसकी पक्की कब्र बना करके उस पर चादर चढ़ा करके उसकी इबादत करना हराम है। ये कुरान के हिसाब से बिल्कुल। बात अब यहाँ तक पहुँच गई है कि जिस तरह से सहाबा कराम के अंदर अल्लाह के रसूल के बाल मुबारक तबरुक के तौर पर तकसीम होते थे, इनका इस्तेमाल शुदा पानी तकसीम होता था, आज इलियास कादरी साहब के भी बालों को मुतबरिक कहकर मुरीदों और बच्चों के अंदर इनाम के तौर पर तकसीम किए जा रहे हैं। 10 रुपए ईदी और मदीने का बिस्किट और अमीर सुन्नत के मुँह मुबारक। अरे वाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। भाई बड़े प्यारे प्यारे बापा के दिए हुए तबरुकात, बाप का भी दुरुस्त है। इनके मुरीद इनके सामने आकर सरेआम कहते हैं कि बाबा करम कर दो, मैं बहुत ही गुनाहगार हूँ। आज तक तो ये दुआ मुसलमान सिर्फ अल्लाह ताला से ही किया करते थे, और हैरत की बात तो ये है कि इलियास कादरी साहब ये सब सुनने के बाद सिर्फ बैठे मुस्कुरा रहे हैं। ये अपनी इबादत करवाना नहीं तो और क्या है। बहुत गुनाहगार है बाबा, करम कर दो, बस मुलाकात से भी नवाज दो। आपसे बाबा दरखास्त है, बाबा नवाज दो, बाबा बस नवाज दो, बाबा करम कर दो, बाबा आपसे यही दरखास्त है। मुझसे तो आपके आगे बोलना भी नहीं जा रहा बाबा, हाथ भी कांप रहे, पाँव भी कांप रहे बाबा। इसके अलावा इलियास कादरी साहब की करामात की तैयारी भी अभी से शुरू हो चुकी है, और हम देखते हैं कि एक के बाद एक मज़ेदार कहानियाँ इनके बारे में सुनने को मिल रही हैं। मिसाल के तौर पर इनके वालिद की चारपाई बुजुर्गों की किताबें पढ़ते हुए हवा में करामत की वजह से उड़ने लगती। अहले सुन्नत आपके वालिद गिरामी कदर के बारे में आपके खालू जान कहते हैं कि आप हुजूर गौसे आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु आपके दीवाने भी थे और कसीदा गौसिया के आमिल थे। फरमाते हैं कि जब शौक और मोहब्बत के गलबे से पढ़ते थे, कभी कभार ऐसा होता था कि चार पाई जिस पर बैठे होते थे मोहतरम हाजी अब्दुल रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो आपके वालिद गिरामी हैं, वो हवा में उड़ने लग जाती थी। आप 1990 से पहले जलालपुर जटा में तशरीफ आए थे, तो दूसरा प्यारे बाबा जान आपने उधर खाना खाया था। प्यारे बाबा जान खाना खाने के दौरान आपने एक लुकमा दिया था मजहर भाई को, खाने के लिए दिया था, लेकिन उन्होंने आज तक संभाल के रखा हुआ है। उन्होंने आज तक संभाल के रखा हुआ है, ठीक है। लुकमा तोड़ के रोटी का वैसे पकड़ाया था उन्हें, खाया नहीं उन्होंने आपसे छुपा के आपने पास रख लिया, ठीक है। आपकी तो प्यारे बाबा जान उधर ना मुर्गे की हड्डियां और वो जो रोटी का टुकड़ा है
اگر زیاکوٹ گجرات والے بھائی یا جلال پور ٹھٹا والوں نے وہ ٹکڑے کی زیارت کرنی ہو تو پیارے بابا جان کی قیامت ہے جلال پور ٹھٹا میں اس وقت وہ روٹی کا ٹکڑا ابھی پیارے بابا جان ایسے نرم اور تازہ ہے کہ جیسے ایک ہی روٹی پہلے دن کی یہ روٹی ہے. ہڈیاں بھی تازی ہیں. ہم نے اس کے مقابلے میں ہڈیاں رکھی بھول گئی فرض ہو گئی تھی وہ, لیکن یہ والی ہڈیاں ابھی تک بالکل قائم ہوتا ہے. ان کے ہاتھوں کا دیا ہوا نوالا سالوں تک تازہ رہتا ہے اور اس کے علاوہ ان کے ہاتھ لگنے کی وجہ سے موبائل کی بیٹری کبھی ختم نہیں ہوتی. اور نہ جانے کتنے لوگ ان کے بارے میں آ کر یہ کلیم کرتے ہیں کہ خواب کے اندر آ کر الیاس قادری صاحب نے ہماری مدد کی. دیکھیں, الیاس قادری صاحب بذات خود ایک شریف النفس انسان ہے, لیکن جب سے ان کی دعوت و تبلیغ کے اندر پیسہ, ڈونیشن, زکوٰۃ و صدقات شامل ہوئے, یہ سب کچھ ان لوگوں کو توحید یا پھر سچ بیان کرنے سے روکتی ہے. کیونکہ جو ایجنسیاں یا پھر ان سے جڑے لوگ ان کو فنڈنگ کرتے ہیں, وہ بھلا کب چاہیں گے کہ یہ لوگ شرک کو چھوڑ کر, فرقہ واریت کو چھوڑ کر ایک ہو جائیں. دنیا کے تمام مسلمان تمام مسلک کو چھوڑ کر عالمی طور پر اکٹھے ہو کر اپنا مقدمہ لڑ سکیں. الیاس قادری صاحب کی دعوت اسلامی کے اندر بھی کرپشن کے بڑے بڑے سکینڈلز موجود ہیں, جن سے الیاس قادری صاحب کو خود بھی بے خبر رکھا گیا ہے. الیاس قادری صاحب اپنی کم علمی اور جہالت کے اندر خود بھی شرک کر رہے ہیں اور کروڑوں لوگوں کی آخرت بھی برباد کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور ان کے مریدوں کی آنکھوں اور کانوں پر جو پٹی موجود ہے اس کو بھی ہٹا دے تاکہ وہ حق کو پہچان سکیں, کیونکہ یہ ان کی ہمیشہ کی زندگی یا پھر آخرت کا سوال ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم. میں یہ 15-20 منٹ کی ویڈیو, اس ویڈیو میں آپ کو سب کچھ دکھاؤں گا. آپ اس ویڈیو میں دیکھیں کہ کون کس کی مدد کرتا ہے. فی الحال مدد کرنے والے میری اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکتا. تو یہ ہم کو اور ہمارے بھائیوں کو ہدایت عطا فرمائے. کیونکہ لاک ڈاؤن آیا تھا, لاک ڈاؤن میں کس نے کس کی مدد کری تھی سوائے میرے اللہ تعالیٰ کی ذات کے. 1 سال گھر میں بیٹھا رہا تھا, کس نے کھلایا؟ میرے اللہ تعالیٰ نے پوچھایا. کر دی کسی نے مدد؟ پچھلے سال کراچی میں دبا کے بارش ہوئی تھی, پورا کراچی ڈوب گیا تھا. آیا کوئی مدد کرنے کے لیے؟ بارش روک دی کسی نے؟ یار میرا اللہ روکتا ہے بارش کو, ٹھیک ہے. کچھ عقل کرو, کچھ شروع کرو. اندھیری رات ہے, پہاڑ ہے, خوفناک کالے پہاڑ ہے, پہاڑ پہ پتھر ہے, پتھر کے اندر ایک چونٹی ہے. چونٹی کو بھی وہ کھلا کون رہا ہے؟ وہ کس سے مدد مانگ رہا ہے؟ وہ مجھ سے مدد مانگ رہا ہے؟ نعوذ باللہ, اللہ معاف کرے. وہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگ رہا ہے. تو اللہ دیتا ہے. جو کوئی زندہ ہے آپ اس سے مانگتے ہیں وہ الگ بات ہے. کوئی مر گیا بیچارہ, چلا گیا, وہ کہاں سے کسی کی مدد کرے گا؟ آپ یہ ویڈیو دیکھیں, اس ویڈیو میں آپ کو ساری سچائی نظر آ جائے گی انشاءاللہ.